बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर और मैं हूं सना रियाज। हेडलाइंस आप जान चुके हो, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं पाक फौज मुल्क की दिफा और सलामती के लिए पुरअज़्म है। मुसल्लह अफवाज कौमी हमायत से दिफा की जिम्मेदारियां सर अंजाम देती रहेंगी। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस जामे हिकमत अमली का तकाजा करते हैं। दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए तमाम रियासती इदारों को मजबूत होना जरूरी है। पाक फौज पायदार इक्तिसादी और समाजी तरक्की के लिए महफूज माहौल फराहम करने की जिम्मेदारी अदा करेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में नेशनल सिक्योरिटी और वार कोर्स के शुरा से खिताब। आर्मी चीफ ने मुल्क में क़याम अमन और मजमूई सलामती के माहौल पर ख्यालात का इजहार किया। कोई बता नहीं सकता मुआशी बहरान कब तक रहेगा, वजीर आजम इमरान खान का कहना है। कोई नहीं बता सकता कि मुआशी बहरान आखिर कब तक रहेगा। मुल्क का ये हाल हमारी वजह से नहीं था, हमसे जवाब मांगे जा रहे हैं। जवाब उन्हें देना चाहिए जिन्होंने मुल्क को इस हाल में पहुंचाया। वजीर आजम इमरान खान का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा दूसरे मुल्क से पैसे मांगते हुए बेहद शर्म आई। मुझे अपने हमवतनों से पैसे मांगने में कभी भी शर्म महसूस नहीं हुई। मैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा फंड रेजर हूँ। इब्तिदा में दोस्त ममालिक के पास मदद मांगने गए थे। वजीर आज़म इमरान खान ने कहा कि खारिजा पॉलिसी हुकूमत की सबसे बड़ी कामयाबी है। आज किसी की जंग लड़ रहे हैं, ना ही कोई पाकिस्तान को दोगला कहता है। ट्रंप भी अफगानिस्तान में मदद के लिए दरख्वास्त गुजार है। भारतीय गरूर खाक में मिल चुका। कि जी आप ये क्यों देखिए स्पीकर साहब, मैं इस मुल्क का सबसे बड़ा फंड रेजर हूं। 30 साल से पैसे इकट्ठे कर रहा हूं। मुझे कभी शर्म नहीं आई पैसे इकट्ठे करते हुए। जब मैं पाकिस्तानियों से पैसे इकट्ठे करता हूं अपने मुल्क के लिए, अपने अस्पतालों के लिए, यूनिवर्सिटी जिसमें गरीब बच्चे पढ़ सकते हैं, मुझे कोई शर्म नहीं आती। सैलाब के लिए, ज़लज़ले के लिए, तो अपने लोगों से पैसे इकट्ठे कर रहा हूं। अमेरिका से जिस तरह हमने वॉर ऑन टेरर में उनका साथ दिया और जो ज़िल्लत उठानी पड़ी मेरे मुल्क को, मैं नहीं समझता कि कभी भी कोई मुल्क एक वॉर ऑन टेरर में साथ दे और उनका साथ दे और वो बुरा भला भी हमें कहें। कामयाब अफगानिस्तान में ना हो तो वो भी पाकिस्तान जिम्मेदार है। ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तानी गवर्नमेंट कहती है हम कुछ नहीं कर रहे या हम मजम्मत कर रहे हैं। सेनेटर कार्ल लेवन, ये यहां अखबारों के अंदर फ्रंट पेज में आया। सेनेटर कार्ल लेवन सेनेट की ओपन कमेटी, फॉरेन रिलेशंस कमेटी की हेयरिंग के ऊपर कहता है, एडमिरल मलन से पूछता है कि जी आप ये क्यों ये पाकिस्तानियों को ये क्यों आप ड्रोन अटैक्स करते हैं जब पाकिस्तानी गवर्नमेंट ऑब्जेक्ट करती है, जब मजम्मत करती है, आप क्यों कर रहे हैं? एडमिरल मलन कहता हम पाकिस्तान की गवर्नमेंट की इजाजत से ड्रोन अटैक्स कर रहे हैं। वो आगे से क्या कहता, मैं ये जो कहता हूं कि जो हमने ये 10 सालों में जिल्लत, ये जो सारा वॉर ऑन टेरर के अंदर, कि हमें ये नहीं पता था कि हम उनके एलाई हैं या उनके दुश्मन हैं। वो आगे से कहता कि ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्यों अपने लोगों से झूठ बोलती है, क्यों नहीं सच बोलती उनके साथ, क्यों ये डबल फेस्ड है। मैं समझता हूं इस मुल्क के बहुत बड़ा टैलेंट बाहर बैठा हुआ है। कम से कम 80-90 लाख पाकिस्तानी बाहर हैं, उसमें मजदूर हैं, मेहनत कश हैं, लेकिन कई प्रोफेशनल्स हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। तो वो जो वहां उनको फेस करना पड़ा इसे। स्पीकर साहब, जब से हमारी हुकूमत आई है, आज हमारी अमेरिका से रिलेशनशिप, जो हमारी कंसिस्टेंटली फॉरेन पॉलिसी थी, जो हमारी पॉलिसी थी कि हम अमेरिका की जंग में शिरकत नहीं करेंगे, हम सिर्फ पीस टॉक्स में, हम अमन में शिरकत करेंगे, हम जंग में शिरकत नहीं करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं हमारे वजीर आज़म को लेक्चर देने का शौक है, वो टीवी या पार्लियामेंट में जवाब नहीं देंगे। मैं उन्हें मुबाहसे का चैलेंज करता हूं।
قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے ایک بار پھر وزیر اعظم کو سلیکٹڈ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم جمہوری طریقے سے منتخب ہوتے تو عوام کی فکر کرتے. وزیر اعظم کے پاس پہلے دن سے کوئی پلان نہیں ہے. اگر ہم WHO کی ہدایات پر عمل کرتے تو کورونا کے وار ہمارا صحت کا نظام برداشت کر لیتے. ایسے لگ رہا تھا کہ بجٹ کی وائنڈ اپ کا تقریر نہیں، حکومت کا وائنڈ اپ ہونے والے کا جو تقریر ہوتا ہے، جس میں وزیر اعظم اپنے چھوٹے چھوٹے جو کمپلیمنٹس تھے وہ ان کے ذکر کر رہے تھے. مسئلہ یہ تھا کہ کوئی سچ نہیں تھا اس تقریر میں. وزیر اعظم کہتا ہے کہ ہم نے بڑا سوچ سمجھ کے لاک ڈاؤن کا سلسلہ اور کورونا کا وبا کا مقابلہ کیا ہے. ہمارا بہت ہی تیاری ہے، اتنا تیاری ہے کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم اس وبا کو سنبھال سکتا ہے مگر ایک ہی کنڈیشن ہے، ایک ہی اگر ہمارے عوام جو ہے وہ SOPs کو فالو کرتے ہیں تو پھر ہمارا ہیلتھ سسٹم بھی یہ وبا کا مقابلہ کر سکتی ہے. کہ آپ کا صحت کا نظام ڈوب جائے گا، آپ اپنے عوام کا زندگی اور صحت بچانے کے لیے، معیشت بچانے کے لیے قدم اٹھائے. ہمارا وزیر اعظم کا پہلے دن پہ پلان نہیں تھا، دوسرے دن پہ پلان نہیں تھا، 2 ہفتے بعد پلان نہیں تھا، اور آج 3 مہینے بعد 4 مہینے بعد پلان نہیں ہے. پاکستان کا ٹیسٹنگ کیپیسٹی میں اتنا اضافہ کرنا تھا کہ ہم ہر کیس کو ٹیسٹ کر سکے، ہر کیس کو ٹریس کر سکے، ہر کیس کو آئسولیٹ کر سکے. ہم نے اپنا انفیکشن ریٹ میں کمی لے آنا تھا. ہم نے اپنا ہاسپٹل بیڈز کا تعداد میں، اپنا آئسولیشن بیڈز کا تعداد میں، اپنا HTU یونٹس میں، اپنا ICU یونٹس میں جنگی بنیادوں میں پہلے 2 ہفتہ میں اضافہ کرنا تھا، جو ہم آج تک نہیں کر رہے ہیں. ہمیں ایسے بلاول بھٹو نے وزیر اعظم کو مباحثے کا چیلنج دیا تو دوسری جانب خواجہ آصف بھی ان کے ڈگر پر چل پڑے اور انہیں بھی مناظرے کا چیلنج دے دیا. کہتے ہیں عمران خان ہمارے ساتھ ٹی وی پر مناظرہ کر لیں، تقریر کرنی ہے تو جواب بھی سننا ہوگا. مخالفین کی باتیں سننے کے لیے ہمت چاہیے. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان ایوان کو ان پڑھ نہ سمجھیں. دیگر ملکوں کی معیشت ہماری طرح متاثر نہیں ہوئی. ملک پر آنے والے تباہی سے جان چھڑانی ہے تو عمران خان سے جان چھڑائیں. یہ خاتم النبیین، میں یہ نہیں ہوں کہ جو نہ کہہ نہ سکوں. خاتم النبیین سرکار مدینہ نہیں، سرکار کائنات خاتم النبیین، جس طرح اس نے کہا ہے. خاتم النبیین ہمارا جو ریزن جو ہمارا ریزن آف ایگزسٹنس جو ہے وہ ہستی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا یہ نام صحیح نہیں لے سکتا. جناب والا یہ انہوں نے انٹرپٹ کیا تھا، میں نے کہا صاحب پورا کر دوں ان کا جو ہے. دوسرا جناب، یہ جو فگرز انہوں نے کوٹ کیے ہیں، کیا جب وہ کنٹینر پہ نعرے مارتے تھے یا وعدے کرتے تھے اس وقت ان کو فگر یہ پتہ نہیں تھی؟ یہ فگر 2013 میں، 14 میں، 15 میں، 16 میں، 17 میں، 18 میں جب الیکشن لڑا تھا اس وقت یہ فگر ساری موجود تھی. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ ایک واحد انڈیکیٹر نہیں ہوتا. اس وقت کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے بہت سارے ڈیولپ کنٹریز کے جو ہے وہ نیگیٹو میں ہیں اور میسیولی نیگیٹو میں ہیں، لیکن ان کی اکانومیز ہماری طرح کولیپس نہیں کی. ان کی ہماری جو ہے وہ اکانومیز جو ہیں وہ راک باٹم تک نہیں پہنچی ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے لانگ ٹرم میں کنورٹ کر دیے ہیں. جناب والا، میں نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ 10.26 سے 10.96 ایوریج ریٹ چلا گیا ہے. یہ ری پروفائلنگ کی وجہ سے انٹرسٹ ریٹ بڑھ گیا، سستا نہیں ہوا. یہ تھوڑا سا کسی سے ٹیوٹرنگ ہی لے لیں. اگر اپنے ساتھیوں کی بات نہیں مانتے، کوئی باہر سے بندہ لے آئیں جو ان کو تاریخ کا سبق دے، جو ان کو معاشیات کا سبق دے. پتہ نہیں کن کن جو سبق کی ضرورت ہے ان کو، جو آ کے تقریر کرتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں. جناب والا، جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے
ہمارے ساتھ سے کسی ٹی وی کے اوپر کسی چینل کے اوپر جو ہے یہ مناظرہ کر لیں. ہمیں ان کے مونولوگ کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ اگر تقریر کرتے ہیں تو جواب لیں, اتنی جرت پیدا کریں. یہ فرمائشی تقریر تھی اور اس کی زبان بھی فرمائشی تھی. یہ فرمائشی تقریر تھی. جناب چیئرمین, سیاست میں آپ کا خاندان بڑی دیر سے ہے, سمجھیں. تو دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں غلط فیصلوں سے ملک کی معیشت تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے. 2 سال سے جی ڈی پی گروتھ مسلسل نیچے جا رہی ہے. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے ایٹمی ملک کے لوگ وینٹیلیٹرز نہ ہونے پر مر رہے ہیں. جس گھر کا سربراہ کہے کہ ملک دیوالیہ ہو چکا ہے, اس کا ساتھ کون دے گا؟ ہم نے معیشت کو 5 سال میں سنبھالا, انہوں نے 2 سال میں فریکچر کر دیا. کہ اپوزیشن کا فرض ہوتا ہے کہ وہ احتجاج کرے. اپوزیشن چنگاری لگاتی ہے, ہر دور میں لگاتی ہے. حکومت کا کام یہ نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر پیٹرول کا ڈرم چھڑکے, حکومت کا کام ہوتا ہے اس کے اوپر پانی چھڑکے. لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے جب بھی اپوزیشن کسی مسئلے پر اپنی آواز اٹھاتی ہے تو حکومت کے بینچز سے لوگ اٹھ کے ڈرامی نہیں بلکہ ٹینکر پیٹرول کے لے کر آتے ہیں کہ کوئی کسر نہ رہ جائے آگ لگنے میں. تو اس لیے حکومت کا فرض ہے کہ ایوان کو پرسکون رکھے, اپوزیشن کی بات کو برداشت کرے, اس سے اس ایوان کے اندر کاروائی آگے چلتی رہے گی. مورخ یہ بات لکھے گا کہ 2020 میں جو اس وقت کی نیوکلیئر پاورز تھیں, جو ایٹمی طاقتیں تھیں, ان کے پاس وینٹیلیٹرز نہیں تھے اور ان کے لوگ وینٹیلیٹرز نہ ہونے کی وجہ سے موت کے منہ میں جا رہے تھے. آج یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ قوموں کی سلامتی کا دار و مدار صرف اسلحے پر نہیں ہوتا بلکہ ان کی معاشی سیکیورٹی اور ان کی ہیومن سیکیورٹی کے اوپر بھی اتنا ہی ہے جتنا ان کے اسلحے کے ذخیرے کے اوپر ہے. لہٰذا آج پوری دنیا اپنے آپ کو دوبارہ ایک انٹروسپیکشن سے گزر رہی ہے کہ ان کی ترجیحات کیا ہیں, ان کے وسائل کہاں ہیں اور کس طریقے سے وہ آنے والے نئے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نے بتا دیا کرسی کی کوئی اہمیت نہیں, واضح پیغام دیا کہ ان کی کسی سے ذاتی مخالفت نہیں. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم خارجہ امور میں ذلت کے بھنور سے باہر نکلے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے قوم کو مستقبل کا روڈ میپ دیا ہے. مقبوضہ کشمیر کی عوامی لہر کا اب ہار مقابلہ نہیں کر پائے گا. اور پانی کی قلت اور شدت کا ہمیں احساس ہے, سندھ میں بھی ہے. بدقسمتی سے جناب اسپیکر مسلسل حکومتوں نے پانی کو وہ اہمیت نہیں دی جو ہمیں دینی چاہیے تھی, اور پاکستان جو ایک زمانے میں واٹر ایفلوئنٹ کنٹری ہوا کرتا تھا آج واٹر سکیئرس کنٹری کی زد میں آ چکا ہے. ہماری حکومت جناب عمران خان صاحب کی حکومت نے واٹر پر فوکس کیا ہے کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہمارا جو کنسٹرینٹ اور لمیٹنگ فیکٹر ہے فار ایگریکلچر پروڈکشن اینڈ پروڈکٹیوٹی, ون آف دا مین کنسٹرینٹ از واٹر. اور اس کے لیے آپ نے دیکھا ہے کہ اس بجٹ میں ایک خطیر رقم واٹر ریسورسز کے لیے, ڈیمز کے لیے, بڑے ڈیمز کے لیے اور چھوٹے ڈیمز کے لیے رکھی جا رہی ہے. اور اس میں جو آپ کی تجویز ہے, جو سینیٹ آف پاکستان کی تجویز ہے, ہم اس سے اتفاق کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں اس کا وزن ہے. ہمیں بھی تشویش ہے اور خاص طور پہ صوبہ بلوچستان, صوبہ پنجاب اور سندھ اس کی زد میں بہت گہری زد میں آ سکتے ہیں. حکومت پاکستان جناب اسپیکر, میں پرائم منسٹر صاحب کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں کیونکہ انہوں نے خود لوکس پر بہت سی میٹنگز کو خود پریزائڈ کیا ہے, پل پل کی خبر ان کے پاس ہے اور صوبوں کے ساتھ کوارڈینیٹ بھی ہم کر رہے ہیں. ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں افواج پاکستان کا جنہوں نے بھی ہمارے ساتھ اس نیشنل فوڈ سیکیورٹی چیلنج کو سمجھتے ہوئے تعاون کا انہوں نے ہاتھ بڑھایا ہے اور ہماری مدد کر رہے ہیں, اور ہزاروں جوان جو ہیں وہ فیلڈ میں سپرے کا کام کر رہے ہیں. حکومت پاکستان نے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اپنے حلیفوں کے ساتھ ایک مربوط کمپریہنسو پلان مرتب کر لیا ہے کہ جیسے منسٹر فار فوڈ سیکیورٹی کہہ چکے ہیں, ہم نے پلان ان پلیس ہے. آپ نے خدشہ ظاہر کیا وسائل کا, میں آپ کو
اور اس ایوان کو اشور کرنا چاہتا ہوں کہ لوکس کے چیلنج سے نبرد آزما ہونے کے لیے انشاءاللہ وسائل کی کمی نہیں آئے گی. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. سب سے پہلے خوش آمدید. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کوہلا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا تاریخی سفری کی معاہدہ طے پا گیا ہے. توانائی کے شعبے میں $2.4 ارب کی سرمایہ کاری ہوگی. اسلام آباد میں 1124 میگا واٹ کوہالا ہائیڈرو پاور منصوبے کے معاہدے کی تقریب ہوئی. تقریب میں وزیر اعظم عمران خان، وفاقی وزراء اور چینی سفیر بھی موجود تھے. وزیر اعظم عمران خان کا کوہالا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ معاہدے کی تقریب سے خطاب میں کہنا تھا کہ درآمدی فیول سے بجلی بنانے کی وجہ سے قیمتیں بڑھیں، تیل سے بجلی بنانے کی وجہ سے ماحول پر بھی اثر پڑتا ہے، اس لیے درآمدی فیول کی بجائے کلین انرجی پر توجہ دے رہے ہیں. معروف 3 گارجینز کمپنی کوہالا ہائیڈرل منصوبہ بنائے گی. منصوبے سے آزاد کشمیر میں روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ منصوبہ 2.5 ارب روپے کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے. پاکستان میں پانی سے بجلی پیدا کرنے کی بہت صلاحیت ہے. چیف جسٹس پاکستان نے پائلٹس کے جعلی لائسنسز کے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے ڈی جی سول ایویشن سے 2 ہفتے میں جواب طلب کر لیا. عدالت نے PIA ایئر بلیو کے سربراہان کو بھی آئندہ سماعت پر پیش ہونے کی ہدایت کر دی. چیف جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ سول ایویشن پیسے لے کر پائلٹس کو لائسنس جاری کرتی ہے. ایسے لگتا ہے جیسے پائلٹ چلتا ہوا میزائل اڑا رہے ہوں، وہ میزائل جو کہیں بھی جا کر مرضی سے پھٹ جائے. بتایا گیا 15 سال پرانے جہاز میں نقص نہیں، ملبہ پائلٹ اور سول ایویشن پر ڈال دیا گیا. لگتا ہے DG سول ایویشن کو بلانا پڑے گا. چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ جعلی ڈگریوں والے پائلٹس کے خلاف کیا کیا گیا؟ مسافروں کی جان خطرے میں ڈالنا سنگین جرم ہے. قومی اسمبلی کی کارروائی دیکھ کر حیران ہو رہا ہوں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ طیارہ حادثے کی عبوری رپورٹ آنے کے بعد PIA کا بڑا فیصلہ. CEO ایئر مارشل ارشد ملک نے مبینہ جعلی لائسنس کے حامل پائلٹس کے خلاف کارروائی کے لیے DG سول ایویشن سے پائلٹس کی فہرست مانگ لی ہے. PIA کے CEO ایئر مارشل ارشد ملک نے سول ایویشن اتھارٹی حکام کو 2 خط لکھے. ایئر مارشل ارشد ملک نے خطوط میں کہا کہ فوری طور پر جعلی لائسنس کے حامل کپتانوں کی لسٹ فراہم کی جائے. قواعد کے تحت کپتانوں کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے گا. جعلی لائسنس کے حامل پائلٹس کو جہاز اڑانے نہیں دیں گے، وہ فلائٹ سیفٹی کے لیے شدید خطرہ ہیں. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے سرکاری ملازمین اور مزدوروں کی تنخواہ میں اضافے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مہنگائی کی بلند ترین شرح اور کورونا سے درپیش مسائل سے سرکاری ملازمین کی زندگی اجیرن بنا دی ہے. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ 72 سال کی بدترین معاشی بحران کا تقاضا ہے کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے. بے زبان سرکاری ملازمین کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا. حکومت ان کی مشکلات کا احساس کرے. مہنگائی کی بلند ترین شرح اور کورونا سے درپیش مسائل نے سرکاری ملازمین کی زندگی اجیرن بنا دی ہے. کرپشن کی روک تھام کے لیے بھی ناگزیر ہے کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کو بڑھایا جائے. شہباز شریف نے کہا کہ حکومت ٹیکس اور دیگر مراحل سے صنعت و فیکٹری کو مدد دے کر یہ کام کر سکتی ہے. سرکاری ملازمین اور مزدوروں کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑا گیا تو مزید نقصان ہوگا. تنخواہیں نہ بڑھانے سے فائدے کی بجائے مزید نقصان ہوگا. حکومت اس بات کو سمجھے. وزیر ریلوے شیخ رشید نے کورونا کو شکست دے دی. کورونا وائرس ٹیسٹ نیگیٹو آ گیا. وزیر ریلوے شیخ رشید کورونا میں مبتلا ہونے کے باعث ملٹری ہسپتال میں زیر علاج تھے. ٹیسٹ نیگیٹو آنے پر وہ جلد گھر شفٹ ہو جائیں گے. شیخ رشید نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے، عوام کی دعاؤں کی بدولت شفا ملی ہے. وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف کا شکریہ کہ وہ میری صحت کے لیے فکر مند تھے. دعاؤں میں یاد رکھنے والے تمام احباب کا شکر گزار ہوں. پاکستان میں کورونا سے ایک ہی روز میں مزید 148 مریض انتقال کر گئے. اموات کی تعداد 3903 ہو گئی. ایک ہی روز میں 4044 افراد میں وائرس کی تشخیص سے تعداد 1,92,970 ہو گئی.
3000 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि सेहत याब होने वालों की तादाद 81,307 हो चुकी है। पाकिस्तान में कोरोना से 24 घंटों में मजीद 148 जिंदगियां निकल गया है। सिंध में 1161, पंजाब में 1602, खैबर पख्तूनख्वा में 896, बलोचिस्तान में 108, गिलगित बल्तिस्तान में 23, आज़ाद कश्मीर में 25, इस्लामाबाद में 115 मरीज इंतकाल कर गए। 24 घंटों में मजीद 4044 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 71,191, सिंध में 74,070, खैबर पख्तूनख्वा में 23,877, बलूचिस्तान में 9,817, गिलगित बल्तिस्तान में 1,365, इस्लामाबाद में 11,710, आज़ाद कश्मीर में 930 मरीज हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 4,87,000 हो गई। मरीजों की तादाद 95,65,000 तक जा पहुंची। 52 लाख से जायद मरीज सेहतयाब भी हो चुके हैं। कोरोना वायरस दुनिया भर में 4,87,000 जिंदगियां निकल चुका है। मरीजों की तादाद 95,65,000 तक जा पहुंची। अमरीका में 1,24,294, ब्राजील में 53,895, बरतानिया में 43,081, इटली में 34,675, स्पेन में 28,327, फ्रांस में 29,731 अफराद अब तक हलाक हो चुके हैं। पंजाब असम्बली का इजलास स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत हुआ। 19 खरब के अखराजात की 41 मुतालबात इज़्ज़त मंजूर कर ली। ओपोजिशन एक हुकूमती अरकान की एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी की बौछार। देखते हैं शुएब हाशमी की रिपोर्ट। पंजाब असम्बली का इजलास 1 घंटा 23 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। कटौती की तहरीक पर ख्वाजा सलमान रफीक ने आगाज किया। हुकूमत ने बजट में नून लीग के दौर की स्कीमों को नजरअंदाज करके पंजाब के अवाम के साथ ज्यादती की है। पंजाब असम्बली में हुकूमती अरकान का शोर। हसन मुर्तजा ने ऐवान को पोल्ट्री फार्म करार दे दिया। सूबाई वजीर कानून राजा बशारत का अपोजिशन हरीफों को खरा खरा जवाब। बोले, साबिक हुकूमत के दौर में गरीब को थाने में FIR दर्ज कराने के लिए अदालतों का रुख करना पड़ता था। आज हमारी हुकूमत ने FIR का हसूल आसान बना दिया। पंजाब असम्बली के इजलास में मुतालबात ज़र मंजूर करके बजट पास करने का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया। असम्बली ने 19 खरब 84 करोड़ 90 लाख 72 हजार रुपए मालियत के हुकूमती 41 मुतालबात ज़र कसरत राय से मंजूर कर ली। शुएब हाशमी, TV टुडे, लाहौर। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि कोरोना वबा के बायस पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया नए दौर में दाखिल हो चुकी है। पाकिस्तान की अपोजिशन माजी में ही जिंदा है। कोरोना वबा का पाकिस्तानी अपोजिशन पर कोई असर नहीं हुआ। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा कि अपोजिशन रहनुमा पहले भी तनकीद बराए तनकीद करते थे और आज भी इसी रवश पर चल रहे हैं। 22 करोड़ पाकिस्तानी अवाम अपोजिशन रहनुमाओं के दोगले चेहरों को पहचान चुके हैं। आज वावेला करने वालों ने अपने दौर में शोबाए सेहत को बुरी तरह नजरअंदाज किया। ये लोग अपने दौर में एक भी अस्पताल ऐसा नहीं बना सके जहां ये अपना इलाज करवा सके। उस्मान बुज़दार का कहना था, हमारी हुकूमत ने सबसे ज्यादा तवज्जो शोबाए सेहत पर दी है। सेहत के बजट में जितना इजाफा तहरीक इंसाफ के दौर में हुआ, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। अपोजिशन जमातों का कोरोना वायरस जैसे कौमी मसले पर भी पॉइंट स्कोरिंग करना काबिल मुसम्मत है। ये वक्त सियासत चमकाने का नहीं बल्कि इत्तेहाद का है। तहरीक इंसाफ की क़यादत मौजूदा हालात में आवाम के साथ खड़ी है और खड़ी रहेगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने हंगामी इजलास के दौरान शरह सूद में मजीद 1% कमी कर दी है। शरह सूद 2 साल की कम तरीन सतह पर आ गया। रवां हफ्ते के चौथे कारोबारी रोज के दौरान स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा फैसला करते हुए शरह सूद में कमी की है। 4 महीनों के दौरान तीसरा हंगामी इजलास हुआ। इजलास के दौरान मजीद 1% शरह सूद में कमी की गई, जिसके बाद शरह सूद 7% पर आ गई। मार्च से अब तक शरह सूद में 6.25% की कमी की गई, जबकि शरह सूद में कमी से हुकूमती कर्जों में 2100 अरब रुपए की कमी हुई है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहता है एक सूबे का वज़ीर आला अमर है। इसकी वजाहत क्या होगी? क्या वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी हुकूमत की इस सूबे में कोई रट नहीं?
हुकूमत सिर्फ बयानबाजी कर रही है, अवाम को सेहत, गंदम और चीनी समेत बुनियादी जरूरियात नहीं मिल रही। कोरोना वायरस अजगद नोटिस केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि मुल्की मईशत बैठ चुकी, सेहत और तालीम का शोबा बहुत नीचे चला गया, लातादाद ग्रेजुएट्स बेरोजगार हैं, हुकूमत कोई काम नहीं कर रही, सिर्फ बयानबाजी कर रही है। पेट्रोल, गंदम, चीनी के बहरान हैं, कोई बंदा नहीं जो इन बहरानों को देखे। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने सवाल उठाया कि वजीर आजम और विफाकी हुकूमत की सूबा सिंध में कोई रिट नहीं, सिंध हुकूमत 4 अरब रुपए लग्जरी गाड़ियों के लिए कैसे खर्च कर सकती है? कराची का नाला साफ करने के लिए पैसे नहीं, निजी कंपनी के लिए मशीनरी एनडीएमए ने अपने जहाज पर मंगवाई। एनडीएमए ने सिर्फ एक निजी कंपनी को सहूलत फराहम की, जिसका मालिक 2 दिन में अरबपति बन गया होगा। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने जस्टिस काजी फायज ईसा को धमकियों के मामले का असगद नोटिस ले लिया है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने जस्टिस काजी फायज ईसा को धमकियों के मामले पर असगद नोटिस ले लिया। ये नोटिस आका इफ्तिखार मिर्जा की वीडियो के हवाले से लिया गया है। केस की समाअत 26 जून को सुप्रीम कोर्ट में होगी। जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया ने वायरल वीडियो के हवाले से गुज़श्ता रोज दरख्वास्त दी थी। जस्टिस काजी फायज ईसा को कत्ल की धमकियां मिलने के मामले पर थाना सेक्रेटरीट पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मामला FIA को भेज दिया है। पुलिस का मौक़िफ़ है कि इंटरनेट से मुतल्लिक मामलात पुलिस के दायरे इख्तियार में नहीं, मुतल्लिका फोरम FIA है, इसलिए दरख्वास्त इसे भिजवाई गई है। बुलेटिन में मजीद खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि हुकूमत ने तमाम एयरलाइंस को पाकिस्तान आने की इजाज़त दे दी है। बैरून मुल्क जाने वाले हर मुसाफिर की एयरपोर्ट पर स्क्रीनिंग होगी। बीमार या दीगर इलामात होने पर मुसाफिरों को एयरपोर्ट न आने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। मुआविन खसूसी मोईद यूसुफ के मुताबिक 26 जून से 30 जून तक 270 प्रवासें पाकिस्तान आएंगी, जिनके जरिए 40 से 45 हजार पाकिस्तानी वापस आएंगे। 2 से 3 हफ्तों में अपने तमाम बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने में कामयाब हो जाएंगे। एयरलाइंस हैं PIA के अलावा जिनको पहले इजाजत नहीं थी पाकिस्तान आने की कोरोना की वजह से, अब हमने तमाम को इजाजत दे दी है अपने मुसाफिरों की सहूलत के लिए। तो लगभग 270 के करीब फ्लाइट्स, 270 परवाजें 26 जून से 30 जून के दरमियान, ये जो 5 दिन हैं 26 से 30 जून, 270 परवाजें वादे के मुताबिक पाकिस्तान आएंगी और इसमें लगभग 40 से 45 हजार पाकिस्तानी वापस आ पाएंगे। अभी हमने कोई 25,000 से 26,000 के करीब पाकिस्तानी नई पॉलिसी के इतलाक का जो हफ्ता था उसमें हम लाने में कामयाब हुए, लेकिन ये सही तरह आपको इसका इफेक्ट 25 जून के बाद नजर आएगा। 26 से 30 जो पहले 5 दिन है उसी में हम इंशाल्लाह को 270 परवाजें और 40 से 45 हजार पाकिस्तानी वापस ला सकेंगे। मैं ये भी आपको बता दूं कि गोया कि अब ये कमर्शियल ऑपरेशन है, यानी कोई मुसाफिर अपनी टिकट जैसे हस्ब मामूल खरीदता है अपने एजेंट से या एयरलाइन से खरीद सकता है, लेकिन वजीर आजम साहब ने मुकम्मल हिदायत की हुई है कि हमने इस चीज को मॉनिटर भी करना है। अगर कोई मसला आए हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों को तो हमें उसको एड्रेस करना है। इसलिए खास तौर पे खलीजी ममालिक में, मुत्तहिदा अरब अमारात में, सऊदी अरब में अभी भी हमारी एम्बेसियां हमारे जो मुसाफिर हैं उनकी मदद कर रही हैं ताकि उनको जल्द अज जल्द टिकट मिल के वो वापस आ सके। लेकिन इंशाअल्लाह जो हमारा मजदूर तबका है, जो सबसे बड़ा फोकस और तरजीह है वजीर आज़म साहब की, वो अगले 2 से ढाई हफ्ते में खलीजी ममालिक से कोरोना वायरस के बायस पाकिस्तान में फंसे भारतीय शहरियों की वापसी का सिलसिला शुरू हो गया। 3 दिनों में 750 भारतीय शहरी अपने वतन वापस लौटेंगे। पाकिस्तान में फंसे 250 भारतीय शहरियों की पहली खेप वतन वापस लौट गई। 3 दिनों में 750 भारतीय शहरी वाघा बॉर्डर के जरिए अपने वतन जाएंगे। 26 और 27 जून को भी इंडियन शहरी अपने वतन रवाना होंगे। मुसाफिरों को रवाना करने के लिए वाघा बॉर्डर खसूसी तौर पर खोला गया था। फवाद चौधरी ने वजारत से इस्तीफा देने से साफ इनकार कर दिया है। कहते हैं किसी की ख्वाहिश पर इस्तीफा नहीं दूंगा। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने अपने एक बयान में कहा, किसी की ख्वाहिश पर मैं इस्तीफा देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो इस वक्त तक वजीर रहेंगे जब तक वजीर आजम इमरान खान का एतमाद हासिल है। फवाद चौधरी का कहना था कि सियासत कमजोर दिल वाले हजरात का खेल नहीं है। पाकिस्तान ने दहशत गर्दों के ठिकानों से मुतालिक अमरीकी इल्जामात मुस्तरद कर दिए। तर्जमान दफ्तर खारजा का कहना है कि अलकायदा की नाकामी में पाकिस्तान की काविशों को भी नजरअंदाज किया गया।
ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کہتی ہیں کہ امریکی رپورٹ میں پاکستان کے دہشت گردی کے خلاف اٹھائے جانے والے اقدامات کو متنازع بنایا گیا ہے۔ القاعدہ کی خطے میں ناکامی کو تو تسلیم کیا گیا، لیکن اس کے خلاف پاکستان کی کاوشوں کو نظر انداز کیا گیا۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں قطعی ثبوت ہے کہ دہشت گرد گروپس کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کی گئیں۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان ایک مختار ریاست کی حیثیت سے اپنی ذمہ داریوں سے پوری طرح سے واقف ہے۔ یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی جارحیت میں 2 کشمیری نوجوان شہید ہو گئے۔ جنت نذیر وادی کے ضلع سوپور میں سرچ آپریشن کے دوران قابض اور ظالم بھارتی فوج نے فائرنگ کر کے 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ شہید ہونے والے نوجوانوں کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی ہے۔ قابض بھارتی فوج نے بنیادی انسانی حقوق کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے گھر گھر تلاشی کے دوران خواتین کو ہراساں بھی کیا۔ اور اب ٹوڈیز انٹرنیشنل۔ چین اور بھارت کے مابین اہمیت کی حامل دولت بیگ اولڈی پر بھی محاذ گرم ہو گیا۔ چینی فوج نے بھارتی فوج کو پیٹرولنگ سے روک دیا۔ ڈیپ سانگ سیکٹر میں بھی چین نے اپنی پوزیشن مضبوط کر لی۔ بھارت کو چین سے جھڑپیں چھیڑنا مہنگی پڑ گئی۔ اسٹریٹجک اہمیت کے حامل مشرقی لداخ کے علاقے دولت بیگ اولڈی پر بھی محاذ گرم ہو گیا۔ چین نے بھارتی فوج کو گشت کرنے سے روک دیا۔ دولت بیگ اولڈی سیاچن گلیشیئر پر سپلائی کا اہم ذریعہ ہے۔ چین نے پاکستان کی طرف جانے والی کراکرم ہائی وے کی حفاظت کی بھی منصوبہ بندی کر لی ہے۔ ڈیپ سانگ سیکٹر میں اپنی پوزیشن مضبوط کر چکا ہے۔ بھارت میں مقیم چینی باشندوں کا باہر نکلنا غیر محفوظ ہو گیا، کاروبار بھی بند کر دیے گئے۔ بھارت میں چینی مخالف نعروں اور چینی جھنڈوں کو جلانے پر بھارت میں مقیم چینی شہریوں کو تشویش لاحق ہو گئی۔ بھارت میں مقیم چینی باشندوں کا کہنا ہے کہ چین مخالف جذبات نے ان کی روزمرہ کی زندگیوں کو متاثر کر دیا ہے۔ کچھ کو بائیکاٹ کی وجہ سے اپنے سٹورز اور ریسٹورینٹس بند کرنا پڑے ہیں۔ چینی شہریوں کو بھارتی قوم پرستی اور چین مخالف جذبات پر تشویش ہے۔ اور اب خبریں کھیلوں کے میدان سے۔ ٹیسٹ کرکٹر اور فاسٹ بالر جنید خان کا کہنا ہے کہ دکھ اس بات کا ہے کہ وہ دورہ انگلینڈ کے لیے 29 کھلاڑیوں کا اعلان ہوا جن میں ان کا نام نہیں ہے۔ جنید خان نے کہا کہ کرونا وائرس کے ساتھ کرکٹ کھیلنا مشکل ہوگا۔ آئی سی سی کے نئے قوانین سے ایئر سوئنگ کے لیے فاسٹ بالنگ کو مشکلات پیش آئیں گی۔ بال پر تھوک نہیں لگے گا اور شائن نہیں ہوگا تو ہر بالر مشکل میں ہوگا۔ مسلسل موقع نہ ملنے کے بعد جب چانس ملتا ہے تو کھلاڑی پر پریشر ہوتا ہے۔ پریشر کی وجہ سے کرکٹر اپنی نیچرل گیم نہیں کھیل پاتا۔ جنید خان نے مزید کہا کہ بہت اچھی بات ہے کہ فاسٹ بالر شاہین شاہ افریدی اور نسیم شاہ جیسے کئی نوجوان ٹیم کا حصہ ہیں۔ خبروں کا سلسلہ اختتام کو پہنچا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔